بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل مریم فیشن اینڈ ڈیکور آئیڈیاز. امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو گائز، آج کی اس ویڈیو میں جو ہے 2K24 کے آئیڈیاز میں بہت ہی امیزنگ اور ماڈرن کچن سیلنگ آئیڈیاز سے، کچن ڈیکوریشن آئیڈیاز سے، کچن شیلفز آئیڈیاز سے، مطلب ایک فل کچن آئیڈیاز ہے ہمارے پاس. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، ساتھ میں بیل آئکن کو بھی پریس کرنا مت بھولیے گا تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. تھینک یو واچنگ فار مائی ویڈیو. تھینک یو ویورس. جزاک اللہ.